हैदर आ रहा है हाथ चले गया السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں سید تقی الدین مجلس اتحاد المسلمین ابتدائی صدر باغ جہارا چھاؤنی ڈویژن آج میں نے اپنے باغ جہارا میں 200 کٹس تقسیم کیے ہیں جو جس کی جناب برسٹر اسد نویس صاحب کی ہدایت پر میں اور جناب احمد بن عبداللہ بلالہ صاحب کی ہدایت پر اور موجود کی بھی میں نے یہ 200 کٹس تقسیم کیا ہے انشاءاللہ آئندہ بھی اور کرتا رہوں گا کیونکہ مجلس اتحاد المسلمین کے احمد بن عبداللہ بلالہ صاحب اس ایریے کے ایم ایل ہیں یہاں پر ہمیشہ ہر دن جو ہے سو یہاں پر کٹس تقسیم کرتے ہیں کر رہے ہیں اور یہی دیکھ کر ہم نے بھی یہ سوچا کہ ہمارا بھی فرائضہ بنتا کہ ہم بھی جو ہے سو مجلس اپنے ایم ایل اے صاحب احمد بن عبداللہ بلالہ صاحب کا ساتھ دیں یہی سوچ کر میں نے آگے بڑھا اور اپنے ایریا باغ جہارا میں 200 کٹس میں نے تقسیم کیا ابھی اس طرح کے پروگرام اور کتنے کریں گے آپ انشاءاللہ اب یہ وائرس کہاں تک چلتا پتہ نہیں مگر ہم تو یہاں سے کنٹینیو کرتے رہیں گے ہر تھوڑے تھوڑے دن میں انشاءاللہ ایم ایل اے صاحب کی ہدایت پہ کرتے رہیں گے جہاں کٹس تقسیم کریں وہاں پر کیا نام ہے وہ ایریے کا ٹوکن